آسمان کو چھو کر وہ سجدے والے ہیں وہ آسمان کو چھو کر وہ سجدے والے ہیں فرشتے بول قیامت نہ آج آ جائے فرشتے بول قیامت نہ آج آ جائے فرشتے بول فرشتے بول قیامت نہ آج آ جائے فرشتے بول قیامت نہ آج آ حسین جنگ میں خود ہی اترنے والے ہیں حسین جنگ میں خود ہی اترنے والے ہیں چلو تو چلتے ہیں دربار غوث کی جانب چلو تو چلتے ہیں دربار غوث کی جانب چلو تو چلی چلو تو چل غوث کی جانب
جو لوگ کھیلی کے آگے چل رہے ہیں وہ ابھی انیس حافظ جی نے بھی سمجھایا، ناصر بھائی نے بھی سمجھایا اور بہت دیر سے ہم بھی اعلان کر رہے ہیں۔ برہائے مہربانی، برہائے مہربانی ماتانہ گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ کھیلی کے پیچھے آ جائیں، کیونکہ نبی کا ثبوت پیش کریں کہ ہم نبی کے جلوس میں چل رہے ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ آگے چلے بجائے سب آپ کو گناہ مل جائے، تو اس لیے کھیلی کے پیچھے چلے۔ برہائے مہربانی گزارش ہے کھیلی کے پیچھے چلے۔ یار گدر گدر مچا رہا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درشی خطاب اللهم صل على سيدنا وشفينا وكرمنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عليه الصلاه والسلام۔ عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا نبي يا نبي يا نبي يا نبي یا نبی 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 سب سے اعلی والا ہمارا نبی، سب سے اعلی وہ بالا ہمارا نبی، سب سے اعلی وہ بالا ہمارا نبی، دونوں عالم کا رولا ہمارا نبی، دونوں ہمارا نبی، یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی، کون دیتا ہے دین کو کھائیے، کون دیتا ہے دین دین والا ہے سچا ہمارا